تحریک منہاج القرآن کے زیر اہتمام شہر اعتکاف بسانے کے لیے ٹاؤن شپ میں جامع المنہاج اور اس سے ملحقہ دیگر اداروں میں انتظامات کیے گئے ہیں۔ اندرون و بیرون ملک سے آئے ہزاروں متقفین رمضان المبارک کا آخری شرح ڈاکٹر طاہر القادری کے ساتھ گزاریں گے۔ شہر اعتکاف میں مختلف بلاکس بنائے گئے ہیں جہاں 25-25 کی ٹولیوں میں متقفین قیام کریں گے، جبکہ ان کی سحری اور افطاری کے علاوہ روزمرہ کی ضروریات کا بھی خصوصی انتظام کیا گیا ہے۔ اعتکاف کے دوران فقہی، روحانی اور معاشرتی موضوعات پر مبنی تربیتی نشستیں بھی ہوں گی، جن میں علماء کرام متقفین کے سوالوں کے جوابات دیں گے۔ ٹوٹل خواتین اور مردوں کو ملا کے 15,000 سے 20,000 لوگوں کا ہم ارینجمنٹ کر رہے ہیں۔ خواتین بھی گوشہ نشین ہو کر بارگاہ رب ذوالجناح میں اپنی بخشش اور مغفرت کا سامان کریں گی۔ شہر اعتکاف میں خواتین کے لیے پردے کا خصوصی انتظام کیا گیا ہے، جبکہ متقفین کے لیے فول پروف سیکورٹی اور بجلی کی بلا تعطل فراہمی کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ منہاج القرآن کے زیر اہتمام شہر اعتکاف 25 سال سے جاری ہے، جہاں ہزاروں افراد اعتکاف کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ کیمرہ مین احمد رضا کے ساتھ امداد چومرو، 92 نیوز، لاہور۔